قرآن کو سینوں میں ہم ایسے بسائیں گے، شہروں کی تلاوت کا ایک نور سجائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ کا استقبال ہے ہمارے چینل 5 to 10 minutes درس قرآن میں۔ ہمیں امید ہے کہ آپ حضرات بخیر و عافیت ہوں گے اور قرآن پاک پڑھنے کی مشق اور کوشش کر رہے ہوں گے۔ اللہ پاک آپ کی کوششوں کو قبول فرماوے اور مزید ترقی عطا فرماوے۔ آج ہمیں 22 پارے کا 14 رکوع پڑھنا ہے، بہت ہی آسان ہے، ویڈیو کو اینڈ تک دیکھے، ذرا بھی اسکپ نہ کرے۔ سورہ فاطر شروع ہوئی تھی، سورہ فاطر کا ایک رکوع مکمل ہو چکا تھا، آج ہمیں سورہ فاطر کا دوسرا رکوع پڑھنا ہے، بہت ہی آسان ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ افمن زین له سوء عمله فرآہ حسنا فَإِنَّ اللَّهَ يُضِلُّ مَن يَشَاءُ وَيَهْدِي مَن يَشَاءُ فَلَا تَذْهَبْ نَفْسُكَ عَلَيْهِمْ حَسَرَاتٍ۔ گولتا رکنے کی حالت میں جزم والی ہا بنتی ہے، یہاں پر لمبی تا ہے، اگر گولتا آتی ہے تبھی رکنے کی حالت میں جزم والی ہا بنتی ہے۔ إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِمَا يَصْنَعُونَ، والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور، من كان يريد العزة فلله العزة جميعا، إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه۔ دھیان سے پڑھنا ہے، کچھ نئے ورڈ نہیں ہے، لیکن تشدید ہونے کی وجہ سے تھوڑا پڑھنے میں دقت ہو سکتی ہے، لیکن اگر ایک بار پڑھنے سے زبان پر نہیں بیٹھتا تو دو چار بار پڑھ کر اچھے سے سیکھے۔ والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور، والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وَمَا تَحْمِلُ مِنْ أُنْثَى وَلَا تَضَعُ إِلَّا بِعِلْمِهِ وَمَا يُعَمَّرُ مِنْ مُعَمَّرٍ وَلَا يُنْقَصُ مِنْ عُمُرِهِ إِلَّا فِي كِتَابٍ إِنَّ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرٌ، وَمَا يَسْتَوِي الْبَحْرَانِ هَذَا عَذْبٌ فُرَاتٌ سَائِغٌ شَرَابُهُ وَهَذَا مِلْحٌ أُجَاجٌ وَمِن كُلٍّ تَأْكُلُونَ لَحْمًا طَرِيًّا وَتَسْتَخْرِجُونَ حِلْيَةً تَلْبَسُونَهَا وَتَرَى الْفُلْكَ فِيهِ مَوَاخِرَ لِتَبْتَغُوا مِنْ فَضْلِهِ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، يُولِجُ اللَّيْلَ فِي النَّهَارِ وَيُولِجُ النَّهَارَ فِي اللَّيْلِ وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ كُلٌّ يَجْرِي لِأَجَلٍ مُسَمَّى ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير صدق الله العظيم۔ الحمدللہ 22 پارے کے 14 رکوع یہاں تک مکمل ہو چکے،
आज की रुकू में हमने सात आयतें पढ़ी और आइन के ऊपर दो लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं, यानी सूरह फातिर के यहाँ तक दो रुकू मुकम्मल हुए। और आप इसके अपोजिट में देख सकते हैं असलासत लिखा हुआ है, यानी 22वें पारे का पौना पारा यहाँ तक मुकम्मल हो चुका, आगे और पाव पारा बाकी है, इंशाल्लाह वो भी मुकम्मल हो जाएगा। हमें उम्मीद है कि आज का सबक आपको समझ में आ गया होगा। लाइक करके ज़रूर बता दें, शेयर करना अपने दोस्तों को ना भूलें। फिर मिलेंगे इंशाल्लाह अगले सबक में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।